بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بھی مسلمان شام تین بار یہ کلمات کہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو خوش فرمائیں گے. یعنی اگر شام کے وقت آپ تین مرتبہ یہ دعا پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش فرمائیں گے. دعا ہے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. میں اللہ تعالیٰ کے رب، اسلام کے دین اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغمبر ہونے پر راضی ہوں. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. صدق اللہ العظیم.